سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں لیکن آقا کا منصب جدا ہے، وہ امام صف انبیاء ہیں، ان کا رتبہ بڑوں سے بڑا ہے۔ کوئی لفظوں میں کیسے بتا دے ان کے رتبے کی حد ہے تو کیا ہے، کوئی لفظوں میں کیسے بتا دے ان کے رتبے کی حد ہے تو کیا ہے۔ ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے صرف اللہ ان سے بڑا ہے، ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے صرف اللہ ان سے بڑا ہے۔ سلسلہ ہے وہ جو ایک شہر نور الہدا ہے، جلوہ گاہوں کا ایک سلسلہ ہے، جس کی ہر صبح و شمس و دہا ہے، جس کی ہر شام بدر و دوجا ہے، جس کی ہر صبح و شمس و دہا ہے، جس کی ہر شام بدر و دوجا ہے۔ مستقل ان کی چوکھٹ آتا ہو میرے معبود یہ التجا ہے۔ کوئی پوچھے تو یہ کہے